أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا ألا يقيما حدود الله. سورة البقرة کی آیت نمبر 229 کا کچھ حصہ، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ طلاق یعنی رجعی دو مرتبہ دی جا سکتی، پھر دستور کے مطابق زوجیت میں رکھے یا حسن سلوک کے ساتھ رخصت کر دے، جو تم انہیں دے چکے ہو اس میں سے کچھ واپس لینا تمہارے لیے حلال نہیں، مگر اس وقت جب کہ دونوں کو خوف ہو کہ حدود الہی کو قائم نہ رکھ سکیں گے. اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ ابن ابی حاتم میں ہے کہ ایک شخص نے اپنی بیوی سے کہا کہ نہ تو میں تجھے بساؤں گا اور نہ چھوڑوں گا. اس عورت نے پوچھا کہ یہ کس طرح ہوگا؟ اس نے کہا کہ میں تجھے طلاق دے دوں گا اور عدت ختم ہونے سے پہلے رجوع کر لوں گا اور اسی طرح کرتا رہوں گا. اس عورت نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی پریشانی بیان کی، اس پر یہ آیت نازل ہوئی. نکاح کی شرعی حیثیت. نکاح کی ایک حیثیت تو ایک باہمی معاملے اور معاہدے کی ہے، جیسے بیع اور شرع یعنی خرید و فروخت اور لین دین کے معاملات. نکاح کی دوسری حیثیت ایک سنت اور عبادت کی ہے. اسی لیے نکاح کے منعقد ہونے کے لیے باجماع امت کچھ ایسی شرائط ضروری ہیں جو بیع و شرع کے عام معاملات میں نہیں ہوتی. نمبر ایک، بہت سی عورتوں اور مردوں کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکتا. نمبر دو، نکاح کے علاوہ تمام معاملات و معاہدات کے انعقاد اور ان کی تکمیل کے لیے کوئی گواہی شرط نہیں. گواہی کی ضرورت اس وقت پڑتی ہے جب فریقین میں اختلاف ہو جائے، مگر نکاح ایسا معاملہ ہے کہ اس کے انعقاد کے لیے گواہوں کے سامنے ہونا شرط ہے. اگر کوئی مرد و عورت گواہوں کے بغیر آپس میں نکاح کر لیں اور دونوں میں سے کوئی فریق بھی کبھی اختلاف و انکار نہ کرے، تب بھی شرعاً وہ نکاح اس وقت تک باطل اور کل عدم ہے جب تک کہ گواہوں کے سامنے دونوں کا ایجاب و قبول نہ ہو. سنت یہ ہے کہ نکاح اعلان عام کے ساتھ کیا جائے. تین طلاق کے احکام. اسلام سے پہلے یہ دستور تھا کہ خاوند جتنی مرتبہ چاہے طلاق دے دے اور عدت ختم ہونے سے پہلے رجوع کر لے. اس طرح عورت کی زندگی عذاب بن گئی تھی. لوگ عورتوں کو تنگ کرنے کے لیے یہ کرتے تھے کہ طلاق دے دی، پھر جب عدت ختم ہونے کو آئی تو رجوع کر لیا اور اس کے بعد پھر طلاق دے دی. اسلام نے اس پر پابندی لگا دی کہ اس طرح کی طلاق صرف دو مرتبہ دے سکتے ہیں، تیسری طلاق کے بعد رجوع کا حق نہیں رہے گا. طلاق دینے کا شرعی طریقہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ دو مرتبہ طلاق دی جائے اور تیسری مرتبہ طلاق دینے کی نوبت نہ آنے دی جائے. فقہ کرام نے تین طلاق کو اس شرط کے ساتھ جائز قرار دیا ہے کہ تین طلاقیں الگ الگ تین طہروں میں دی جائیں، یعنی پاکی میں دی جائیں. قرآن کریم کے الفاظ الطلاق مرتان میں بھی طلاق دو مرتبہ دینے کا مطلب یہی ہے کہ الگ الگ طہر میں دو طلاق دی جائیں. احادیث صحیح اور صحابہ و تابعین کے عمل سے بھی عدد طلاق کے بارے میں یہی ثابت ہے
کہ جب طلاق دینے کے سوا کوئی چارہ نہ رہے تو طلاق کا احسن اور بہتر طریقہ یہ ہے کہ حالت طہر میں جس میں بیوی سے قربت نہ کی گئی ہو صرف ایک طلاق دے کر چھوڑ دے، عدت ختم ہونے کے ساتھ نکاح کا رشتہ خود بخود ٹوٹ جائے گا۔ صحابہ کرام نے اس کو طلاق کا بہترین طریقہ قرار دیا ہے۔ معلوم ہوا کہ شریعت اسلام نے طلاق کے تین درجے جو رکھے ہیں اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ ان تینوں درجوں کو عبور کرنا ضروری یا بہتر ہے، بلکہ شریعت کا منشا یہ ہے کہ اول تو طلاق دینا ہی ایک مبغوض و مکروہ فعل، اگر مجبوری کی حالت میں اس کی نوبت آ ہی جائے تو ایک طلاق پر اکتفا کیا جائے۔ عدت ختم ہونے کے بعد یہی ایک طلاق رشتہ زوجیت قطع کرنے کے لیے کافی ہو جائے گی اور عورت آزاد ہو کر دوسرے شخص سے نکاح کر سکے گی۔ طلاق کا یہی طریقہ احسن کہلاتا ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ ایک تو عدت ختم ہونے سے پہلے رجوع کر لینے سے نکاح برقرار رہتا ہے، دوسرے عدت ختم ہو جانے کے بعد اگرچہ نکاح تو ٹوٹ جائے گا اور عورت آزاد ہو جائے گی مگر پھر بھی یہ گنجائش باقی رہے گی کہ اگر اب بھی دونوں میں مصالحت ہو جائے اور دونوں باہم نکاح کرنا چاہیں تو اسی وقت نیا نکاح ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص عدت کے دوران مزید ایک طلاق دے دے تو تب بھی عدت کے دوران میں رجعت کا اختیار باقی رہتا ہے، اور عدت ختم ہونے کے بعد طرفین کی رضامندی سے دوبارہ نکاح ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر شوہر نے ایک مرتبہ بھی یعنی تیسری مرتبہ طلاق دے دی تو معاملہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا اور شرعی حلالہ کے بغیر دوبارہ نکاح نہیں ہو سکے گا۔ طلاق بھی ایک معاہدے کا فسخ ہے، جس طرح معاہدہ خوش دلی اور حسن سلوک کے ساتھ کیا جاتا ہے، اسی طرح اگر معاہدہ فسخ ختم کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو وہ بھی غصے یا لڑائی جھگڑے کی بجائے حسن سلوک کے ساتھ کیا جائے۔ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِي مَا افْتَدَتْ بِهِ تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ۔ سو اگر تمہیں یہ خوف ہو کہ دونوں حدود الہی کو قائم نہ رکھ سکیں گے تو اس بات میں ان پر گناہ نہیں کہ عورت مرد کو کچھ دے کر علیحدہ ہو جائے، یہ اللہ کی مقرر کردہ حدود ہیں، سو ان سے تجاوز نہ کرو، اور جو اللہ کی حدود سے تجاوز کرتے ہیں وہی ظالم ہے۔ اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ اس آیت کے شاہ نزول کے بارے میں مؤطا امام مالک، مسند احمد، ابو داود، ابن جریر اور نسائی وغیرہ میں مختلف روایتیں آئی ہیں، جن کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت ثابت بن قیس بن شماس کی بیوی حبیبہ بنت سہل انصاریہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں ثابت بن قیس کے دین اور اخلاق اور عادات پر کوئی عیب نہیں لگاتی اور نہ ہی وہ میرے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی کرتا ہے، مگر میں اور وہ ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے۔ میں نے برقع اٹھا کر
بہت سے لوگوں میں ان کو آتے ہوئے دیکھا تو سب سے زیادہ سیاہ فام اور پستہ قد اور بدصورت ثابت ہی نظر آئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم اس کو وہ باغیچہ واپس دے سکتی ہو جو اس نے تمہیں دیا ہے؟ انہوں نے عرض کیا ہاں وہ بھی اور کچھ زیادہ بھی دے سکتے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثابت بن قیس کو بلا کر فرمایا کہ تم اس سے وہ باغیچہ واپس لے لو اور اس کو طلاق دے دو۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی، یہ اسلام میں پہلا خلع تھا۔ اس آیت کی تشریح ہے کہ اگر میاں بیوی میں نا اتفاقی بڑھ جائے اور ان کو یہ اندیشہ ہو کہ وہ باہمی منافرت اور کدورت کے باعث حقوق زوجیت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدود کو قائم نہ رکھ سکیں گے تو ایسی صورت میں دونوں پر اس بارے میں کوئی گناہ نہیں کہ عورت فدیے کے طور پر کچھ مال دے کر اپنے خاوند سے نکاح کا تعلق ختم کروا لے اور خاوند مال لے کر اس کو چھوڑ دے، بشرطے کہ وہ مہر سے زیادہ نہ ہو۔ کیونکہ اصل مقصد تو اصلاح احوال اور ازدواجی تعلقات کو بہتر بنانا ہے، شریعت کی اصطلاح میں اس کو خلع کہتے ہیں۔ اگر کوئی عورت اپنے خاوند سے بلا وجہ خلع طلب کرے تو وہ سخت گناہگار ہے۔ چنانچہ ترمذی، ابو داؤد، مسند احمد وغیرہ میں ہے کہ جو عورت اپنے خاوند سے بلا وجہ طلاق طلب کرے اس پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہے۔ ائمہ سلف و خلف کی ایک بڑی جماعت کے خیال میں خلع صرف اسی صورت میں ہے کہ نافرمانی اور سرکشی عورت کی طرف سے ہو، اس وقت مرد فدیہ لے کر اس عورت کو الگ کر سکتا ہے۔ جمہور علماء کرام اور چاروں اماموں کے نزدیک خاوند کو خلع والی صورت سے اس کی مرضی کے بغیر عدت کے اندر رجوع کرنے کا حق حاصل نہیں، اس لیے کہ عورت نے اپنے آپ کو مال دے کر آزاد کرایا ہے۔ پھر فرمایا کہ یہ اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدود ہیں، ان سے آگے بڑھنا جائز نہیں، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی حدود سے تجاوز کرتے ہیں وہ سراسر ظالم ہیں اور اپنا ہی نقصان کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔